جماعت انہیں عزت کے ساتھ بٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہی ذہنیت آئین ہند سے کھلواڑ کر رہی ہے، دستور کو بدلنا چاہتی ہے، انسانوں کے خون کو سستا اور گائے کے پیشاب کو مہنگا کر رہی ہے۔ ذرا اطمینان سے سنیے، کسی طبقے کے لوگ واٹس ایپ کے ذریعے دل آزار اور احانت آمیز پیغام بھیج رہے ہیں، اذان کو بند کرانے کی کوشش ہو رہی ہے، مسجدوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، مذہبی کتابوں کی توہین کرتے ہیں، قانون کی دھجیاں اڑاتے ہیں، اور ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ یہ حالات وہ لوگ پیدا کر رہے ہیں جن کے نمائندے حکمرانی کر رہے ہیں۔ یہ حکمران سماج میں دشمن عناصر کی پرورش اور برداشت کر رہے ہیں، اور ان کا شکار مسلمان، ایس سی، ایس ٹی، عیسائی اور اقلیتیں ہیں۔ یہ سب مظلوم ہیں، ان کے درد کا مدارا پریشانیوں کا مظلوم طبقہ یہ غلط